इस फर्श अज़ा पे आए हैं सिर्फ इसलिए ताकि हम ज़िक्र सुन सके, हम अहले बैत की मोहब्बत को सुन सके और जान सके कि अहले बैत से मोहब्बत करने वाले कैसे होते हैं, अहले बैत से मोहब्बत करने वाले कैसे हैं, दुश्मनाने अहले बैत कैसे हैं। जितने भी अज़ादार हैं सब मजलिस में आते हैं, फर्श अज़ा पे आते हैं। यहाँ तक कि और जगहों पे, दीगर जगहों पे देखा जाता है वहाँ पे किसी कौम और मिल्लत की, कहीं भी किसी कौम और मिल्लत की कोई रोक टोक नहीं है, जो चाहे वो फर्श अज़ा पे आ सकता है, चाहे हिंदू भाई हो चाहे मुसलमान भाई हो, हर कोई फर्श अज़ा पे आता है सिर्फ मजलिस के लिए। लेकिन मुबल्लिगीन का ऐसा कहना है, मुबल्लिगीन कुछ ऐसे हैं जो कहते हैं मजलिस में न जाया करो, मातम न किया करो, मजलिस में न जाया करो, ये न किया करो, वो न किया करो। फिर बाद में कहने लगे अच्छा मजलिस में जाया करो लेकिन अलम न देखा करो, ताबूत न देखा करो, जुलझना न देखा करो, सिर्फ मजलिस में जाया करो, मजलिस में जाया करो लेकिन ये न किया करो, वो न किया करो। हमने जब तारीख़ की किताबों को चेक किया और देखा, उसमें पता चला तारीख़ में भी ऐसा वाक़या है जो आज वाक़या हो रहा है। लखनऊ में भी हमने देखा कि बड़े बड़े लंगर लगते हैं, हुसैन के नाम पे खाना भी खिलाया जाता है, हर जगहों पे खाना खिलाया जाता है, वहाँ पे किसी की रोक टोक नहीं है, हर कोई जाता है खाता है चला जाता है, हर कोई जाता है खाता है चला जाता है, क्योंकि कोई रोक टोक नहीं है। चाहे हमारा हिंदू भाई हो मुसलमान भाई हो, आए खाए चला जाए, आए खाए चला जाए। क्यों? क्योंकि हुसैन का दरबार है, जिसका दिल चाहे वो आए इस फर्श अज़ा पे खा के चला जाए। लेकिन इसमें कुछ ऐसे मौलवी आ गए हैं जो मना करने लगे हैं, सिर्फ जाना लेकिन कुछ करना नहीं, सिर्फ जाना कुछ करना नहीं, खा के चले आना बस। इसी तरह मैंने जब ये देखा तो मैंने किताबें उठाई और तारीख पढ़ी कि कहाँ पे ये वाक़या हुआ है, तो मुझे एक वाक़या पता चला कि दावत ज़ुलशीरा, जहाँ पे रसूल अल्लाह ने दावत दी थी जनाब अबू तालिब के घर में कि आओ आओ, सब आते गए खा के चले गए, आते गए खा के चले गए, आते गए खा के चले गए। यानी पता चला ये लोगों को खाने से परेशानी नहीं है, जिक्र से परेशानी रसूलुल्लाह भी उस वक्त जब बुलाते थे तो लोग आते थे, खाते थे, चले जाते थे। जैसे ही खड़े होते कुछ बयान करने के लिए फौरन लोग चले जाते थे। यानी खाने में कोई परेशानी नहीं है, परेशानी तो जिक्र सुनने में है, जिक्र होने में है। और क्या होता है कि रसूलुल्लाह को ये लोग तो 40 बरस के बाद नबी मानते हैं कि रसूलुल्लाह जब पैदा हुए तो नबी नहीं थे, 40 बरस के बाद उन्होंने जब नबूवत का ऐलान किया तब नबी बने। अरे तुम कहते हो लेकिन हम तो बचपने से नबी को नबी मानते हैं, जब से पैदा हुए तब से नबी थे, जवानी में नबी थे, बचपने में नबी थे, जब से अल्लाह ने नूह खल किया तब से नबी थे। अब कहोगे सबूत दिखाओ, कैसे तुम कह रहे हो कि जब से पैदा हुए तब से नबी थे? तो सबूत सुनो, कुरान उठाओ, कुरान उठाने के बाद पढ़ो कि जनाब मरियम की आगोश में जब जनाब ईसा आए, आने के बाद जब लोगों ने सवाल किया ए मरियम तुम्हारा तो शौहर भी नहीं है, ए मरियम तुम्हारी तो शादी भी नहीं हुई है, ए मरियम तुम्हारा भी अक़्द भी नहीं हुआ है, ये बच्चा कैसा है? जवाब दो, ये बच्चा कैसा है? जवाब दो। जनाब मरियम खामोश हैं, कुछ नहीं बोल रही है। क्यों? एक मासूमा है, खामोश है। अल्लाह कह रहे हैं मरियम तुम जवाब न देना, जिसको जवाब देना होगा वो देगा। जनाब मरियम खामोश है। एक जुमला यहीं पे देना चाहता हूँ, मासूमा है लेकिन खामोश है। लोग सवाल कर रहे हैं ये बच्चा कैसा? शौहर भी नहीं है, अक़्द भी नहीं हुआ है। लोग सवाल कर रहे हैं लेकिन जवाब नहीं दे रही है। एक ही जुमला तो निकलता है, मासूमा वो है जो आयरों गैरों का सलाम का जवाब नहीं देती, अब चाहे वो कलाम का जवाब हो या सलाम का जवाब हो, किसी का जवाब नहीं देती, खामोश है। इतने में क्या हुआ? गहवारे में जनाब ईसा 3 दिन के आलम में बोल उठे, इन्नी अब्दुल्ला आतीनल किताब, मुझे अल्लाह ने भेजा है, मैं अल्लाह का बंदा हूँ और किताब लेके आया हूँ। अल्लाह ने किताब दी है, मैं किताब लेके आया हूँ। यानी तुमने कुरान में तो ये तो पढ़ लिया कि जनाब ईसा पैदा हुए और 3 दिन के आलम में ये ऐलान कर गए कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ और किताब लेके आया हूँ। इससे क्या
साबित हुआ। क्या कह रहे हो कि जनाब मरियम के लिए दलील बन के गवाही दिए? नहीं, बल्कि वो ये कह रहे हैं कि मैं नबी हूँ, अल्लाह ने किताब दे के भेजी है। तो तुम तो ये मान रहे हो कि 3 दिन के आलम में ईसा जैसा नबी, 3 दिन के आलम में वो नबी मान रहे हो, लेकिन जो नबियों का सरदार हो, जो ईसा का सरदार हो, उसे 40 बरस सलवात हो दे अरे जो ईसा जैसा नबी हो, उसे बचपन से कह रहे हो कि ये नबी है, अल्लाह ने नबी बना के भेजा है। और जो नबियों का सरदार हो, उसे कह रहे हो कि 40 बरस के बाद उन्होंने ऐलान किया तब नबी बने। तो इसी में अब ये हुआ कि एक मर्तबा रसूल अल्लाह को ज़ौक़ महसूस हुआ। ये भी देख लीजिए कि ज़ौक़ महसूस हुआ है। आने के बाद कहा है फातिमा, मैं जिसमें ज़ौक़ महसूस कर रहा हूँ, मुझे चादर यमानी की ज़रूरत है। फातिमा ने कहा लीजिए चादर यमानी। लिए, लेने के बाद रसूलुल्लाह चादर के अंदर गए और ओढ़ के सो गए। इतने में मौलाए कायनात आए। कहा मैं अपने भाई रसूलुल्लाह की खुशबू महसूस कर रहा हूँ। कहा हाँ अंदर है और चादर के अंदर है। इतना कहना था, मौला अली गए, इजाज़त लिए, लेने के बाद चादर के अंदर चले गए। यानी अब यहाँ पे कहने दीजिए कि रसूलुल्लाह के जिस्म में जब ज़ौक़ महसूस हुआ, हम लोगों के जिस्म में जब कोई भी हरारत महसूस होती है, ज़ौक़ महसूस होता है, हम हकीम के पास जाते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं। कायनात को बता रहे हैं कि सुनो, मासूम को हकीम की ज़रूरत नहीं है, चादर यमानी की ज़रूरत पड़ती है। चादर यमानी की ज़रूरत पड़ती है, उसे हकीम की ज़रूरत नहीं पड़ती। याद आ गया तो सुन लीजिए, जब लोगों ने कहा था कि रसूलुल्लाह तो हिज़यान हो गया है, माज़अल्लाह रसूलुल्लाह पागल हो गए हैं, अरे इतना उर्फ़े आम हुआ कि ये खबर बहरैन तक पहुंच गई। अब जब बहरैन में पहुंची तो एक हकीम ने सुना। सुनने के बाद कहा कि या रसूलुल्लाह हिज़यान हो गया, पागल हो गए, क्यों ना हम उनके लिए दवाइयाँ तैयार करें। रसूल अल्लाह के लिए उसने दवाइयाँ तैयार करनी शुरू कर दी। अब जब दवाइयाँ बन गई, बनने के बाद लेके आया, जब मदीने में पहुंचा तो लोगों से सवाल कर रहा है रसूल अल्लाह का घर कहाँ है। मैंने सुना है कि वो माज़अल्लाह पागल हो गए, हिज़यान हो गया है, उनके अक्ल के लिए, उनके जहन के लिए दवाइयाँ बना के लाया हूँ। कहा हकीम तू लेट हो गया, तू देर में आया, रसूल अल्लाह अब इस दुनिया में नहीं है। कहा अच्छा अब आ गए हैं तो उनका घर बता दो, किस घर वाले से मुलाकात करके फिर वापस चला जाऊंगा। कहा ठीक है, सामने जनाब अबू तालिब का घर दिख रहा है, चले जाओ, मौला अली मिलेंगे, मुलाकात कर लेना। हकीम आया, आने के बाद खुलबाब किया, दरवाज़ा खुला, मौलाए कायनात आए, आने के बाद खोला, हकीम अंदर आया, आने के बाद बैठा। कहा कैसे आना हुआ। कहा मैं ये दवा बना के लाया हूँ, क्योंकि मुझे ख़बर मिली थी कि रसूल अल्लाह माज़अल्लाह पागल हो गए हैं, हिज़यान हो गया है, इसलिए उनके लिए दवा बना लाया हूँ। कहा अच्छा ये दवा का असर क्या होगा। कहा ये दवा अगर पागल इंसान पी लेगा तो तुरंत ठीक हो जाएगा। कहा अच्छा तुरंत पी लेगा ठीक हो जाएगा। कहा हाँ। कहा अगर जो पागल ना हुआ हो वो पी ले तो क्या होगा। कहा अगर पागल नहीं हुआ है वो ये दवा पी ले तो पागल हो जाएगा। क्या गारंटी है। कहा 100% गारंटी है, क्योंकि मैंने इसे इस्तेमाल करके देख भी लिया है, रिसर्च करके देख भी लिया है। सही सालिम इंसान पी ले तो पागल हो जाए, अगर पागल पी ले तो सही हो जाए। क्या ऐसी बात है। शीशी देखूं, दिखाया। अब जो शीशी मौलाए कायनात ने ली, ढक्कन खोला, खोलने के बाद मौलाए कायनात वो शीशी पी गए, सारी दवाइयाँ पी गए। हकीम घबरा गया, कहा या अली आप तो सही सालिम हैं, आप तो एकदम सही है, आपको पीने की क्या ज़रूरत थी। अगर पी लिया है तो कोई वज़नी चीज़ ना उठाइएगा, कोई भारी चीज़ ना उठाइएगा। कहा क्यों। कहा अगर भारी चीज़ उठा लेंगे, वज़नी चीज़ उठा लेंगे तो दवाइयों का असर और जल्दी होने लगेगा, तुरंत आप पागल हो जाएंगे। कहा ऐसी बात है। मौलाए कायनात घर से बाहर गए, जाने के बाद सामने एक मकान था, मकान को हाथों पे बुलंद कर दिया। अब हाथों में जैसे ही उठा लिया, हकीम घबरा गया, बाहर आया, आने के बाद कहता याली क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। मैंने कहा था वज़नी चीज़ ना उठाइए, आपने पूरा घर उठा लिया। अब इतना कहना था, मौलाए कायनात ने ज़मीन पे फिर मकान रख दिया। अब जब मकान रख के वापस आ गए, हकीम तो घबराया हुआ है, घर के अंदर गया, जाके कहने लगा ए साहिब घर वालों ठीक तो हो, एक घर में रहने वालों ठीक तो हो। अरे अभी अभी मैंने देखा मौला अली ने तुम्हारे घर को हाथों पे उठाया था, अरे चोट तो नहीं लगी।
کسی کو ٹکر تو نہیں لگی, کسی کو کچھ ہوا تو نہیں, کوئی تو زخمی نہیں ہوا. ارے تم لوگ ٹھیک تو ہو؟ گھر والوں نے کہا ارے کوئی پاگل گھر میں آ گیا ہے, کوئی بیوقوف گھر میں آ گیا ہے, اسے دھکے مار کے باہر نکالو. اتنا کہنا تھا, علی نے کہا اے حکیم کیسی دوا بنا کے لایا تھا؟ پی میں نے ہے, اثر تجھے کر رہی ہے. لوگوں کو مجھے پاگل کہنا چاہیے, لوگ تو تجھے پاگل کہہ رہے ہیں. تو مولا کائنات اسے بتانا یہ چاہتے تھے کہ سن, معصوم کو دوائیوں کی ضرورت نہیں ہے. جب بھی اگر ذوق بھی محسوس ہوتا ہے تو چادر یمنی کی تلاش کرتا ہے, وہ چادر یمنی کے پاس جاتا ہے. سنو اب یہ واقعہ سنو. جب چادر یمنی کے پاس سب جمع ہو گئے, فاطمہ زہرا بھی جمع ہو گئی. جمع ہونے کے بعد اب جبرائیل دیکھتے ہیں کہ سارا نور ایک جگہ ہو گیا ہے, پنجتن کا نور ایک جگہ ہو گیا ہے. تو اب پہچان نہیں پا رہے ہیں کون ہے. جناب جبرائیل سوال کر رہے ہیں, اللہ یا رب ومن تحت الکساء, اس چادر کے نیچے کون لوگ ہیں, اس چادر کے نیچے کون لوگ ہیں؟ تو آواز آئی, جبرائیل تم پہچان نہیں پا رہے ہو تو سنو, اس چادر کے نیچے فاطمہ ہے, فاطمہ کے بچے ہیں, یعنی ہم فاطمہ تو وابوہا وبالہا وبنوہا, یعنی فاطمہ ہے, فاطمہ کے بابا ہیں, فاطمہ کے شوہر ہیں, فاطمہ کے بچے ہیں. اب میں سوال کروں گا کہ ہاتھوں کو جوڑ لوں گا, اے پروردگار کائنات کو خلق کرنے والا, تو اگر پہچان کروانا ہوتا تو رسول اللہ سے پہچان کرواتا. ارے سرداروں کا انبیاء ہے, تو اس سے پہچان کرواتا کہ یہ رسول اللہ ہے, یہ ان کی بیٹی ہے. ارے ایسے پہچان کرواتا کہ ان کے بھائی علی ہیں. ارے ایسے پہچان کرواتا کہ نواسہ ہیں. ارے تو نے فاطمہ سے کیوں پہچان کروایا؟ تو پتا چلا کہ اکبر اگر تجھے جاننا ہے تو سن, میں اس لیے پہچان کروا رہا ہوں تاکہ کل روز یہ لوگ نہ کہہ سکے کہ اس اہل بیت میں رسول اللہ کے رشتے دار نہیں ہے, زہرا کے رشتے دار ہیں. اس لیے میں نے زہرا سے رشتہ دلوایا ہے, زہرا سے پہچان بتائی ہے کہ سنو, رسول اللہ کے رشتے داروں کو اہل بیت نہیں کہتے, بلکہ زہرا کے رشتے داروں کو اہل بیت کہتے ہیں. اس لیے میں نے زہرا سے بتایا تعارف کر کے کہ یہ زہرا کے بابا ہیں, یہ زہرا کے شوہر ہیں, یہ زہرا کی یہ ہیں. اس لیے زہرا سے بتایا. اور جانتے اسی وقت کون, ایک ایسی بیوی جو خیر پہ تھی, ام سلمہ, آنے کے بعد سوال کرنے لگی تھی, یا رسول اللہ کیا میں بھی چادر کے اندر آ جاؤں؟ تو انہوں نے انکار کر دیا کہ بی بی تم تو نیک ہو, تم تو خیر پہ ہو, لیکن چادر کے اندر نہیں آ سکتی, چادر کے اندر نہیں آ سکتی. تو آپ بتائیں, جب ایک خیر والی بیوی چادر کے اندر نہیں آ سکتی تو جو پیر میں رہتی ہو وہ بیوی کیسے آ سکتی ہے؟ ایک صلوات پڑھ دیں محمد. تو یہ رسول اللہ ہیں کہا. اور دیکھیے رسول اللہ ایک مرتبہ جب نماز پڑھا رہے تھے, یہ بھی واقعہ آپ کا سنا ہوا ہے, صرف جملہ دینا ہے, نکتہ دینا ہے, کہ امام حسین صفوں کو چیرتے ہوئے جب رسول اللہ کے پشت پر سوار ہو گئے, ہونے کے بعد جبرائیل نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ یہیں پہ نماز کو طول دیجئے, یہیں پہ نماز کو تھوڑی دیر روک دیجئے, کھڑے نہ ہوئیے گا جب تک حسین نہ اتر جائیں. آج تک کسی نے آپ سے کہا ہو کہ آپ کا سجدہ قبول ہے؟ کوئی فرشتہ آ کے کہا ہو کہ آپ کا رکوع قبول ہے, آپ کا قیام قبول ہے, آپ کا سجدہ قبول ہے؟ نہیں, کیونکہ وہ نبی ہیں اس لیے فرشتہ کہہ رہا ہے کہ سجدے کو طول دو. کس سے کہہ رہا ہے؟ ارے اس سے کہہ رہا ہے جس کا سجدہ بھی قبول ہوتا ہو, جس کا ہر فعل قبول ہوتا ہو, جس کا رکوع بھی قبول ہے, جس کا قیام بھی قبول ہے, جس کا قنوت بھی قبول ہے. ارے وہ ہے جو نمازوں کا نماز ہے, جو طٰہٰ کی نماز ہے, جو یاسین کی نماز ہے, جو مزمل کی نماز ہے, جو مدثر کی نماز ہے. ارے جو نمازوں کا نماز ہے, جس کا ہر فعل قبول ہوتا ہو, جس کا ہر فعل قبول ہوتا ہو, اس کے لیے کہہ رہے ہیں اللہ
کہ جاؤ کہہ دو کہ نماز کو طول دے، نماز کو روک دے، جب تک حسین نہ اتر جائیں تب تک کھڑے نہ ہو۔ ارے جس کی نماز قبول ہو رہی ہو اس کو بھی روک دیا جا رہا ہے، تو یعنی پتہ چلا جس کی نماز قبول ہو رہی ہو وہ اگر حسین آ جائے تو قبول والے کی نماز بھی رک جاتی ہے، تو فضول والے کی نماز بغیر حسین کے صلوات پڑھ دے محمد۔ جب قبول والی نماز رک جاتی ہے حسین کی وجہ سے، تو بغیر حسین کے جو فضول والی نماز ہے وہ کیسے قبول ہوگی؟ اب یہاں پہ لوگ تو رسول اللہ کو اپنے جیسا بھی بتانے لگے ہیں کہ رسول تو ہم جیسے تھے، ہم اس طرح کھاتے تھے، ہماری طرح چلتے تھے۔ تو دو جملے دینے ہیں اس پہ بھی کہ رسول اللہ وہ ہستی ہے کہ جب اللہ نے قرآن مجید کو نازل کرنا ہوا تو کہا اگر پہاڑ پہ نازل کرتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا، اگر آسمان پہ نازل کرتا تو دو ٹکڑے ہو جاتے، زمین پہ نازل کرتا تو زمین پھٹ جاتا۔ کہاں نازل کیا؟ رسول اللہ کے سینے پہ نازل کیا۔ درود پڑھے محمد اللہ صلی علی محمد اگر اس کتاب کو میں پہاڑ پہ نازل کرتا تو ریزہ ریزہ، یعنی کتاب اتنی وزنی ہے، اتنی معتبر ہے، اگر نازل کر دیتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا، زمین پھٹ جاتی، آسمان دو ٹکڑے میں ہو جاتا۔ نازل کہاں کیا؟ رسول کے سینے پا۔ اب تم کہتے ہو رسول ہم جیسے ہے، ارے رسول کا سینہ تو پہاڑ سے افضل ہے، رسول کا سینہ تو آسمان سے افضل ہے، رسول کا سینہ زمین سے افضل ہے۔ ارے تم رسول کے جسم کی برابری بعد میں کرنا، پہلے رسول کے سینے کی برابری کر کے دکھا۔ رسول کو اپنے جیسا بتاتے ہو۔ سنو رسول اللہ جب معراج پہ گئے، لیجیے آپ کو معراج تک لے کے چلتے ہیں۔ جب رسول اللہ معراج پہ گئے، پہلے آسمان پہ گئے تو پوری کائنات ان کے قدموں کے نیچے آ گئی۔ رسول اللہ دوسرے آسمان پہ گئے تو پہلا آسمان پوری کائنات زمین کے نیچے، ان کے پیروں کے نیچے آ گئی۔ تیسرے آسمان پہ گئے، دو آسمان اور زمین نیچے آ گئی پیروں کے نیچے، یہ کہہ دیا جائے کہ ان کے جوتیوں کے نیچے آ گئی۔ چلیے ابھی آگے بتاتا ہوں۔ جب چوتھے آسمان پہ گئے تو تین آسمان پوری زمین، پانچویں آسمان پہ گئے چار آسمان پوری زمین، چھٹے آسمان پہ گئے پانچ آسمان پوری زمین، ساتویں آسمان پہ گئے چھ آسمان پوری زمین پیروں کے نیچے آ گئی۔ اب جب ساتویں آسمان پر پہنچے تو اللہ نے کہا یا رسول اللہ جوتیاں پہنے ہی چلے آؤ، جوتیاں اتارنے کی ضرورت نہیں۔ یعنی رسول اللہ جوتیاں پہنے ہوئے وہاں تک گئے، یعنی جوتیوں کے نیچے چھ آسمان ہے اور پوری کائنات ہے۔ ارے تم کہتے ہو رسول ہم جیسے ہیں، ارے رسول کی برابری بہت دور کی بات ہے، پہلے رسول کی جوتیوں کی برابری کر لو پھر رسول کی برابری۔ ایک بلند ترین صلوات پڑھ دے محمد۔ تو یہ تو بات ہو گئی کہ رسول اللہ کے لیے، لیکن میں نے جو آیت پڑھی کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، تو سب سے پسندیدہ دین جو ہے اللہ کے نزدیک وہ دین اسلام ہے، اور اللہ نے اس اسلام کے لیے ہر ایک نبی کو بھیجا، 1,24,000 انبیاء کو بھیجا، صرف اس دین کو پھیلانے کے لیے، تبلیغ کرنے کے لیے۔ اب جب تبلیغ کرنے کے لیے بھیجا، میں کہوں گا اللہ کسی کو بھیج دیتا، یہاں بندے آ رہے تھے انہیں سے کہہ دیتا کہ جاؤ تبلیغ کرو۔ یہ نبیوں کی کیا ضرورت تھی، یہ اماموں کی کیا ضرورت تھی، اتنے نبیوں کو کیوں بھیجا، معجزات دے کے کیوں بھیجا، کہا جاؤ تبلیغ کرو۔ کیوں بھیج رہا ہے؟ کہا اس لیے بھیج رہا ہوں تاکہ لوگ سمجھ سکے جب اس دین کو پھیلانے کے لیے اتنے بڑے بڑے نبیوں کی ضرورت ہوئی تو وہ دین کتنا بہتر
बेहतरीन दीन होगा, वो दीन कितना सुकून वाला दीन होगा, वो दीन कितना इत्मीनान वाला दीन होगा। इसलिए इतने बड़े बड़े नबियों को भेज रहा है ताकि लोग समझ सकें कि ये इस्लाम क्या है, ये दीन क्या है, ये दीन क्या है। लीजिए मैं यहाँ पे बताऊँ, जब जनाब नूह आए, आने के बाद तबलीग करने लगे, 950 बरस तक उन्होंने तबलीग की है सिर्फ, और 950 बरस तक तबलीग किए करने के बाद जानते क्या होता था, जनाब नूह के ऊपर पत्थर मारे जाते थे, कांटे बिछाए जाते थे ताकि ये तबलीग करने के लिए ना निकल पाए। यहाँ तक कि इतने पत्थर उनके ऊपर मारे जाते थे कि तारीख ने लिखा कि जनाब जिब्राइल आते थे और अपने परों से पत्थरों को हटाते थे, और जब पत्थर लोग मारते थे तो जनाब नूह नौहा पढ़ने लगते थे, गिरिया करने लगते थे कि अल्लाह कैसे तबलीग करूं, ए अल्लाह ये लोग हम पे जुल्म कर रहे हैं। और नौहा पढ़ते थे, मातम करते थे, मसाइल पढ़ते थे, कांटे बिछाते थे, पैरों में चुभ जाते थे तो रोते थे, गिरिया करते थे, मातम करते थे। अब जो लोग कहते हैं कि मातम करना बिदअत है, वो तारीख उठाएं देखे कि मातम करना बिदअत नहीं है बल्कि नूह की शरीयत है। नूह ने भी मातम किया है, नूह ने भी गिरिया किया है। अभी कुछ लोगों ने कहा था कि लोग कहते हैं कि शिया कौम मातम न किया करे और बाकी सब कुछ किया करे, सिर्फ मातम न किया करे। मैं कह दूं इसलिए ये लोग मातम को रोक रहे हैं, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसलिए रोक रहे हैं क्योंकि मातम ये आपका एक असलहा है, एक हथियार है आपके लिए। कैसे बताऊं, जब बनी अब्बास और बनी उमैया से एक मरतबा खिलाफत की वजह से लड़ाई होने लगी, कत्ल गारत होने लगी, वो बनी अब्बास वाले बनी उमैया को कत्ल करने लगे, तो उसमें कुछ अपने लोग शिया वाले लोग उसमें बनी अब्बास में शामिल हो गए और जाके बनी उमैया का कत्ल करने लगे। जब छठे इमाम के पास ये खबर आई कि हमारे लोग भी जाके कत्ल कर रहे हैं, फ़ौरन पैगाम भिजवाया कि जाओ जल्दी और सबसे कह दो कि तुम्हें मौला ने बुलाया है, जल्दी हाजिर हो जाए। गए, सब जाने के बाद पैगाम पहुंचाया कि मौला बुला रहे हैं, जल्दी से आ जाओ। अब सब लोग आए, आने के बाद कहा जी मौला। मौला ने कहा क्या कर रहे हो? कहा मौला हम कत्ले इमाम हुसैन का इंतकाम ले रहे हैं, इन्हीं के बाप दादाओं ने हमारे इमाम हुसैन को मारा था, हमारे आका को मारा था, इसलिए हम इंतकाम ले रहे हैं, बदला ले रहे हैं, हम इनको मारेंगे, कत्ल करेंगे। कहा अगर इंतकाम लेना है? कहा हाँ इंतकाम लेना है। कहा अगर इंतकाम लेना है तो तलवारें फेंक दो, इंतकाम लेना है तो नेज़े फेंक दो, इंतकाम लेना हो तो भाले फेंक दो। कहा जी मौला, फेंक दिया। जी मौला तलवारें फेंक दी, जी मौला नेज़े फेंक दिए, जी मौला सब कुछ फेंक रहे हैं। कहा मौला आप क्या करें, इंतकाम कैसे लें कत्ले इमाम हुसैन का? कहा अगर इंतकाम लेना है तो अपने दोनों हाथों को हवाओं में बुलंद करो और हवाओं में बुलंद करने के बाद अपने सीने पे मारो, हाथों को मातमदारों सुनो जो मातम करते हैं। कहा ये असलाह है, मौला ने बताया सुनो, हाथों को हवाओं में बुलंद करो, बुलंद करने के बाद अपने सीने पे मारो। अब लोग पूछने लगे मौला ये कैसा इंतकाम है, ये तो हमारा ही हाथ होगा, हम अपने ही सीने पे मारेंगे, ये कैसा इंतकाम होगा? मौला ने कहा सबसे बड़ा इंतकाम ये होगा, सबसे बड़ा असलहा तुम्हारा ये होगा कि तुम अपना हाथ अपने सीने पे मारोगे, दुश्मन देख देख के मर जाएगा, कयामत तक नहीं कह सकता कि इसने मारा है, देख देख के मर जाएगा, कह नहीं सकता इसने मारा है। कहा मौला बहुत खूब। कहा हाँ सुनो, अगर कोई शिकायत भी करना चाहेगा एक मर्तबा दुनिया के किसी भी अदालत में जाएगा, शिकायत करेगा कि ये लोग हमें मारते हैं, ये लोग हमें परेशान करते हैं, तो जज वहाँ का सवाल करेगा बताओ क्या हुआ? वो लोग कहेंगे ये हमें मारते हैं, ये हमें मारते हैं, ये हमें सताते हैं। जज एक ही सवाल करेगा कहाँ मारा? जख्म दिखाओ। कहाँ मारा? जख्म दिखाओ। अब कहेंगे कि ये जज साहब ये हमें थोड़ी मारते हैं, ये तो अपना हाथ अपने सीने पर, अपना हाथ अपने सीने पर, अपना हाथ अपने सीने पर मारते हैं। तो दुनिया का हर जज यही फैसला करेगा कि सुनो जब ये अपना हाथ अपने सीने पे मारता है तो दर्द तुम्हारे सीने को क्यों होता है? एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद। मौला ने बता दिया कि सुनो ये तुम्हारा एक असलहा है, इसे लोग रोकने की बहुत कोशिश करेंगे,
کہ ماتم نہ کرو، ماتم نہ کرو۔ کیوں؟ کیونکہ اس سے وہ مرتے رہیں گے، گھٹ گھٹ کے مریں گے، اس وجہ سے وہ منع کرتے ہیں۔ اور اگر ماتم کی باری آ رہی ہے تو ماتم تو ہر نبیوں نے کیا ہے، فرشتوں نے کیا ہے، یہاں تک کہ تاریخ آپ اٹھائیں گے تو 80,000 سے زیادہ فرشتوں کو صرف کربلا میں اس لیے رکھا گیا ہے تاکہ وہ امام حسین پہ گریہ کر سکے، امام حسین پہ ماتم کر سکے۔ اور وقت نہیں ہے، نہیں تو میں ایک ایک نبیوں کی اور ایک ایک اماموں کو بتاتا کہ کیسے کیسے ان لوگوں نے امام حسین پہ ماتم کیا ہے، امام حسین پہ گریہ کیا ہے۔ صرف جلدی جلدی ایک نبی کا اور سن لیجئے کہ جناب نوح کی ذکر ہو رہا تھا، اس لیے بیان کر دے رہا ہوں کہ جناب نوح نے کس طرح سے امام حسین کو یاد کیا ہے۔ جناب نوح کی کشتی جب چلی ہے، سب کو سوار کر کے لے کے چلے ہیں، جب طوفان آیا ہے، پورا سیلاب آ گیا ہے، پانی پانی ہو گیا، تو ایک جگہوں پہ ان کی کشتی پھنس گئی۔ جب پھنس گئی تو یہ گریہ کرنے لگے، رونے لگے کہ اتنی محنت کے بعد ہم لوگ چلے ہیں، سب کو اکٹھا کر کے اب دعا کر رہے ہیں کہ اللہ میں کروں تو کیا کروں، یہ کشتی پھنس چکی ہے، آخر یہ کون سی جگہ ہے جہاں سے کشتی نہیں نکل رہی ہے۔ تو جبرائیل نازل ہوئے، نازل ہونے کے بعد کہتے ہیں نوح اللہ نے پیغام دیا ہے کہ نوح یہ زمین زمین نینوا ہے، یہ زمین کربلا ہے، اس وجہ سے تمہاری کشتی رک گئی ہے۔ جب تک یہاں پہ ماتم نہیں کرو گے، گریہ نہیں بہاؤ گے حسین پر، تب تک یہ کشتی نہیں نکلے گی۔ تو اس لیے دیکھیے کہ جناب نوح نے بھی وہاں پہ ماتم کیا، وہاں پہ گریہ کیا۔ اور جناب جبرائیل نے فضائل کا رخ یہ بھی سن لیجئے کہ جناب جبرائیل نے کہا نوح اگر کشتی پار لگانی ہوگی تو صرف قاتلان حسین پہ لعنت بھیجتے رہنا، کشتی پار لگتی چلی جائے گی۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد جو حسین کے قاتل ہیں ان پہ لعنت بھی بھیجتے رہو۔ انشاءاللہ کل کی مجلس میں گفتگو کروں گا، کل میرے گھر پہ بھی مجلس ہے دادا کی اصال ثواب کی، تو کل کی مجلس میں اور گفتگو ہوگی۔ یہیں پہ ربط مسائل کی طرف آ رہا ہوں کہ ماتم جو ہے، حسین کا غم جو ہے، لوگ سوال کرتے ہیں کہ کیوں منایا ہے، تو میں بتاؤں رسول اللہ جب آخری وقت میں تھے اور بستر علالت پر تھے، تو جب ایک مرتبہ انہیں یاد آیا کہ جناب جبرائیل میرے لیے جنت سے کفن لے کے آئے ہیں، تو کہا اے بیٹی فاطمہ جاؤ وہ صندوق لے کے آؤ جس میں جنت کا کفن رکھا ہوا ہے۔ وہ صندوق لایا گیا، رسول اللہ نے وہ کفن منگوایا، منگانے کے بعد کفن لیا، کفن کے ایک ایک ٹکڑے کیے، ایک ٹکڑے کیے، مولا علی کو بلایا، کہا لو وقت ضرورت یہ تمہارے کام آئے گا۔ دوسرا کفن کا ٹکڑا پھاڑا، بلایا، کہا بیٹی فاطمہ آؤ یہ اپنے لیے کفن رکھ لو، وقت ضرورت تمہیں کام پڑے گی۔ تیسرا پھاڑا، پھاڑنے کے بعد حسن کو بلایا، بلانے کے بعد کہا حسن تم بھی رکھ لو، یہ جنت کا کفن ہے، وقت ضرورت تمہیں بھی کام آئے گا۔ لاسٹ بچا تھا، جو آخری بچا تھا، رسول اللہ نے اپنے لیے رکھ لیا کہ یہ جنت کا کفن میرے کام آئے گا۔ اتنے میں کیا ہوا کہ فاطمہ زہرا نے دیکھا کہ میرا بیٹا حسین ایک گوشے میں جا کر گریہ کر رہا ہے، رو رہا ہے، آنسو بہا رہا ہے۔ جب ماں فاطمہ امام حسین کے پاس پہنچی تو امام حسین سے سوال کرتی ہیں یہ بیٹا کیا ہوا، آخر رو کیوں رہے ہو، آخر گریہ کیوں کر رہے ہو؟ تو امام حسین نے کہا اماں آپ نے دیکھا نہیں، نانا نے ایک ایک ٹکڑا سب کو دیا، سب کو کفن بانٹا، نانا مجھ سے پیار نہیں کرتے، نانا مجھ سے محبت نہیں کرتے، اس لیے دیکھ رہی ہو ایک کفن علی بابا کو بھی دے دیا، ایک کفن بھائی کو بھی دے دیا، آپ کو بھی دے دیا، اپنے لیے بھی کفن رکھ لیا، لیکن مجھے کفن نہیں دیا، میرے لیے کچھ نہیں دیا۔ اتنا کہنا تھا، نہ کافور دیا نہ کچھ دیا، سب جو تھا لوگوں میں بانٹ دیا، لیکن مجھے نہیں دیا، مجھ سے پیار نہیں کرتے۔ اتنا سننا تھا۔ فاطمہ زہرا امام حسین کا ہاتھ پکڑتی ہے، پکڑنے کے بعد رسول اللہ کے پاس لاتی ہے، کہتی یا رسول اللہ کیا آپ میرے اس بیٹے کو نہیں مانتے، کیا آپ میرے اس بیٹے سے پیار نہیں کرتے؟ کہا اتنا کہنا تھا، رسول اللہ کہتے میرے لال حسین آجا میری آغوش میں آجا، ارے میں تجھے بہت پیار کرتا ہوں حسین، و منی وانا من الحسین، میں نے تجھے تیرے لیے کہا ہے، میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں۔ اتنا کہنا تھا، ایک مرتبہ حسین نے سوال کر لیا نانا جب اتنا پیار کرتے ہیں تو کفن مجھے کیوں نہیں دیا؟ کافور
مجھے کیوں نہیں دیا؟ ارے اتنا کہنا تھا، ایک مرتبہ کہا اے بیٹا، ارے کفن تو اسے دیا جاتا ہے جسے غسل دیا جائے، اے بیٹا کافور سے دیا جاتا ہے جسے غسل دیا جائے، اے بیٹا کربلا کے بننے بے گور و کفن کھڑا ہوگا، نہ کوئی غسل دینے والا، نہ کوئی کافور دینے والا، نہ کوئی کفن دینے والا۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے مظلوم کربلا کے۔ یہ بیٹا جانتے ہیں جناب زینب ہم کیوں روتے ہیں، کیوں ماتم کرتے ہیں؟ اس کی وجہ سنیں گے آپ، سن لیجیے آپ روتے کیوں ہیں۔ ارے جناب زینب جب مدینے میں قید کو نبھا کر جب واپس مدینے آئی، آنے کے بعد اپنے آپ کو اونٹ سے اس طرح سے گراتی ہے جس طرح سے بھائی عباس میدان رنگ میدان میں گرے تھے۔ ارے بس اتنا فرق ہے، عباس کے بازو شہید ہو چکے تھے، زینب کے ہاتھ گردن پہ تھے، عادت ہو چکی تھی، پسے گردن بدی تھی۔ اجرکم اللہ۔ منہ کے بل جناب زینب نے خود کو گرایا، گرانے کے بعد ایک مرتبہ روضہ رسول کی طرف بڑھی، بڑھنے کے بعد کہتی ہے اے میرے نانا، اے میرے رسول اللہ، میں آ گئی، ارے میں لٹ گئی، میرا بھائی مارا گیا۔ دوڑ کے گئی، آپ اتنا سنیے کہ آپ کیوں روتے ہیں۔ اجرکم اللہ، خدا کو کوئی غم نہ دے سوائے مظلوم کربلا کے۔ جناب زینب اس انداز میں گئی جیسے ایک چھوٹی بچی اپنے ماں کی طرف دوڑتی ہو، اس طرح سے جناب زینب دوڑتی ہوئی رسول اللہ کے روضہ مبارک سے لپٹ گئی، لپٹ کے کہنے لگی اے نانا مجھے آپ کی امت سے کوئی شکوہ نہیں، آپ کی امت سے کوئی گلہ نہیں، صرف ایک گلہ ہے نانا، صرف ایک شکوہ ہے نانا، اے نانا میرے بھائی حسین کو مارا گیا، مجھے آپ کی امت سے کوئی شکوہ نہیں، اے نانا میرے انو محمد کو مار ڈالا، مجھے کوئی شکوہ نہیں، مجھے کوئی گلہ نہیں، اے نانا میرے علی اصغر کے گلے پہ تیر مارا گیا، اے نانا مجھے کوئی شکوہ نہیں، آپ کی امت سے کوئی گلہ نہیں، اے نانا میرے قاسم کو پامال کر دیا گیا، ارے لاش ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئے تھے، اے نانا لیکن مجھے کوئی شکوہ نہیں، آپ کی امت سے کوئی گلہ نہیں، صرف ایک گلہ ہے، اے نانا میری 4 سال بچی سکینہ کے ارے کانوں سے پالیاں چھین لی گئی، اے نانا مجھے کوئی شکوہ نہیں، اے نانا میری بچی سکینہ کے رخسار پہ تماچے مارے گئے، ارے رخسار کبھی نیلے کبھی پیلے ہوتے تھے، اے نانا آپ کی امت سے کوئی شکوہ نہیں، مجھے کوئی گلہ نہیں، اے نانا میری سکینہ کے دامن میں آگ لگا دی گئی، اے نانا میرے خیموں کو آگ لگا دی گئی، اے نانا آپ کی امت سے مجھے کوئی شکوہ نہیں، مجھے کوئی گلہ نہیں، اے نانا ہمیں کربلا سے کوفہ شام دیار بدیار پھرایا گیا، ہمیں اسیر کیا گیا، اے نانا ہمیں قیدی بنایا گیا، اے نانا ہمیں کوئی شکوہ نہیں، ہمیں کوئی گلہ نہیں، اے نانا ہمیں قید میں بھی رکھا گیا، اے نانا ہمیں کوئی شکوہ نہیں، آپ کی امت سے کوئی گلہ نہیں، ارے اتنا کہنا تھا، ایک مرتبہ رسول اللہ کی قبر لرزنے لگی، آواز آئی اے میری بیٹی اے ثانیہ زہرا، ارے جب کوئی شکوہ گلہ نہیں تو آخر کس سے شکوہ گلہ ہے، ارے وہ کیا ہے جس سے شکوہ ہے؟ جناب زینب نے کہا اے نانا بتاتی تو نہیں، آپ نے پوچھ لیا ہے تو بتاتی ہو کیوں شکوہ ہے، ارے کیوں روتے ہیں سن لو۔ جناب زینب نے کہا اے نانا شکوہ اس پا ہے کیا رے، جب 11 محرم کو جب خیمے جلا دیے گئے، جب 11
محرم کو ہمیں لے جانے لگے، ارے میرے بھائی کے جنازے سے ایسے مجھے گزارا گیا جیسے میں بھائی کی کچھ نہ لگتی، ارے مجھے رونے نہ دیا گیا، میں بھیا کو رو نہ پائے، اے لالا مجھے بس اتنا شکوہ کہ مجھے رونے نہ دیا گیا، میں بھیا پہ رو نہ سکی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ الہی بہت زہرا والدہ وبالہا وبنیہا وسر مستودعاتہا، واللہ محمد وآل محمد کا واسطہ ہماری چھوٹی سی عبادت کو قبول فرما، واللہ محمد وآل محمد کا واسطہ ہمارے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، واللہ محمد وآل محمد کا واسطہ شیعان حیدر کرار جہاں کہیں ان کی جان مالی زداد حفاظت فرما، واللہ محمد وآل محمد کا واسطہ ہمیں زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، واللہ محمد وآل محمد کا واسطہ جو بھی اولاد میں صاحب اولاد عطا فرما، واللہ محمد وآل محمد کا واسطہ جو مقروض ان کے قرض کو ادا فرما، واللہ محمد وآل محمد کا واسطہ ہمارے بارگان کو ظہور میں تاجیل فرما، انہیں ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ ایک مرتبہ سورہ حمد، 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر جن مرحومین کے لیے یہ مجلس برپا کی گئی ہے ان کی ارواح کو وصال کرتے ہیں۔